अस्सलामुअलैकुम। न्यूज़ के साथ मैं हूँ मिनाहिल रफ़ी और मैं हूँ अज़का अहमद। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे इस अहम खबर के साथ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी की मुलाकात। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने ईरान अमरीका अमन मुआहदे में पाकिस्तान के मस्बत किरदार पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को सराहा। मुलाकात में दोनों रहनुमाओं के दरमियान बजट से मुतल्लिक अमूर पर भी बातचीत हुई। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद अल सानी की अहम मुलाकात हुई है। मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल और इलाकाई इस्तेहकाम पर तबादला ख्याल किया गया। सदर ट्रंप का कहना था, अमरीका ईरान में कोई पैसा नहीं लगा रहा, मेरे लिए सबसे अहम यही है कि ईरान के पास एटमी हथियार नहीं होंगे। तेहरान ने दोबारा जोहरी प्रोग्राम शुरू किया तो तबाह कर देंगे। हम ईरान का अफजूदा यूरेनियम हासिल करना चाहते हैं। अपडेट करें आपको इस अहम मुलाकात के हवाले से जो कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान हुई। तो आपको बताएं, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी की मुलाकात। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने ईरान अमरीका अमन मुआहदे में पाकिस्तान के मस्बत किरदार पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को सराहा। मुलाकात में दोनों रहनुमाओं के दरमियान बजट से मुतालिक अमूर पर भी बातचीत हुई है। इसी पर मजीद बात करेंगे। डेप्टी ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद आमना जंजुआ हमारे साथ हैं। आमना, आगाह कीजिएगा, इस मुलाकात के हवाले से क्या मस्बत पेशरफ्त एक्सपेक्ट की जा सकती है? जी देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मुलाकात हुई है। वज़ीर आज़म हाउस में ये मुलाकात हुई है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने ईरान अमरीका अमन मुआहदे में पाकिस्तान के मस्बत किरदार पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को सराहा है। इसके अलावा उन्होंने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दरमियान बिलावल भुट्टो और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दरमियान जो बजट से मुतल्लिक अमूर हैं उन पर भी बातचीत हुई है। चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दरमियान आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल पर भी गुफ्तगू हुई है। इसके अलावा गिलगित बल्तिस्तान में हुकूमत साजी के हवाले से बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने शहबाज शरीफ का शुक्रिया अदा किया है जो उन्होंने जीबी में हुकूमत साजी के हवाले से हमायत की है। चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी के हमरा शाहिद रहमान, नवीद कमर भी वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात में मौजूद थे। मुस्लिम लीग नून के वक्त में साग डार मोहम्मद, औरंगजेब, आज़म नज़ीर और अहद चीमा भी शामिल थे। जी ठीक है आपना, बहुत शुक्रिया आपका। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की एक बार फिर ईरान को धमकी। कहा, ईरान से मुतल्लिक मफाहमती याददाश्त अभी हतमी नहीं, मुजवज़ा मुआहिदा काबिल कबूल ना हुआ तो अमरीका दोबारा फौजी कार्रवाई का रास्ता इख्तियार कर सकता है। फ्रांस में मिस्री सदर अब्दुल फत्ताह अल-सीसी से मुलाकात के मौके पर मीडिया से गुफ्तगू में ट्रंप ने कहा, ईरान के साथ मुआहिदे के बाद आबन हुर्मुज़ मुकम्मल तौर पर खोल दी जाएगी, ताहम ईरान को जोहरी हथियार हासिल करने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। अमरीका ईरान में कोई सरमायाकारी नहीं करेगा और ईरान के लिए 300 अरब डॉलर के फंड से मुतालिक रिपोर्ट्स दुरुस्त नहीं। मौजूदा मफाहमती याददाश्त में फौरी तौर पर पाबंदियों में नरमी शामिल नहीं, इस मामले पर बाद में बातचीत की जाएगी। मिस्री सदर अब्दुल फत्ताह अल-सीसी ने मशरिक़ वस्ता में कशीदगी कम करने की कोशिशों पर ट्रंप को मुबारकबाद देते हुए हतमी मुआहिदे की उम्मीद जाहिर की। जनूबी लेबनान एक बार फिर इसराइली ड्रोन हमलों की जद में आ गया। लेबनान की सरकारी नेशनल न्यूज़ एजेंसी के मुताबिक इसराइली ड्रोन्स ने जनूबी शहर सोर में 3 अलग अलग हमले किए, जिनके नतीजे में मुतादिद अफराद जख्मी हुए। रिपोर्ट के मुताबिक नब्तिया के जिला बंत जबील को भी एक ड्रोन हमले का निशाना बनाया गया। इसराइली फौज जनूबी लेबनान में अपनी कार्रवाइयां और फौजी मौजूदगी जारी रखे हुए है, जबकि ईरान पहले ही खबरदार कर चुका है कि हमलों का सिलसिला ना रुका तो वो जवाब देगा। ईरान की जानिब से यह भी कहा गया है कि जनूबी लेबनान से इसराइली अफवाज का इनखला ना हुआ तो अमरीका के साथ होने वाले मुआहदे पर अमल दरामद खतरे में पड़ सकता है। आपको बताएं कि इजराइल ने गुज़िश्ता 2 रोज़ में 48 मरतबा जंगबंदी की खिलाफ वर्जी की। इजराइल ने लबनान में हमले न रोके तो तबाहकुन नताइज का सामना करना पड़ेगा, ईरानी फौज की वार्निंग। दूसरी तरफ ईरानी स्पीकर का लबनानी हम मनसब से टेलीफोनिक राबता बाकिर कालीबाफ ने कहा है, इजराइल को लबनान के मकबूजा इलाकों से इनखला करना होगा, जनूबी लबनान के शहरियों की अपने घरों में वापसी होनी चाहिए। ईरानी और लबनानी स्पीकर ने मफाहमती याददाश्त में किए गए वादों को पूरा करने पर जोर दिया। ईरान अमरीका मुआहदे पर डिजिटल दस्तखत के बाद बड़ी पेशरफ्त। आबराए हुर्मुज़ से जहाज़ों की रवानी मुकम्मल बहाल। अमरीकी बहरिया ने किसी ईरानी जहाज़ को नहीं रोका। दूसरी तरफ अमरीका ने ईरान मुआहदे की तफसीलात इसराइल को देने से इनकार कर दिया। इसराइली मीडिया के मुताबिक नेतन्याहू हुकूमत ने ईरान मफाहमती याददाश्त तक रसाई की बाज़ाब्ता दरख्वास्त की थी, जिसे अमरीका ने मुस्तरद कर दिया है। अमरीका ने कौमी सलामती के हसास मामले पर इसराइल को मुआहदा दिखाने से इनकार कर दिया। इसराइली हुकाम ने अमरीकी फैसले को हैरानकुन करार दिया।
اور اب بات کریں عالمی منڈی میں تیل کی قیمتوں میں مسلسل 5ویں روز بھی کمی جاری ہے۔ برطانوی برنٹ خام تیل کی قیمت کی کمی کے بعد تقریباً $78.80 فی بیرل، جبکہ امریکی خام تیل $75 فی بیرل سے نیچے ٹریڈ کر رہا ہے۔ دونوں عالمی بینچ مارکس مارچ کے آغاز کے بعد اپنی کم ترین سطح پر پہنچ گئے ہیں۔ گزشتہ 2 کاروباری سیشنز کے دوران تیل کی قیمتوں میں تقریباً 10% کمی ریکارڈ کی گئی ہے۔ ناظرین، اب آپ کو بتائیں سندھ کے سرکاری ملازمین کی تنخواہوں اور پینشن میں 7% اضافہ، کم از کم اجرت 40,000 سے بڑھا کر 43,000 روپے کر دی گئی۔ وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ نے آئندہ مالی سال کا 3,562 ارب روپے سے زائد کا ٹیکس فری بجٹ پیش کر دیا۔ تعلیم، زراعت، انشورنس، روزگار شعبوں کے لیے خصوصی پیکج کا اعلان۔ تعلیم کے لیے 25.9 ارب، صحت کے لیے 17.4 ارب روپے کا ترقیاتی بجٹ مختص۔ تعلیمی معاونتی خدمات پر سیلز ٹیکس کم کر کے 5% کر دیا گیا۔ زراعت اور لائف سٹاک کے ترقیاتی منصوبوں کے لیے 6.3 ارب روپے مختص۔ زرعی سپر ٹیکس استثنا کی حد 150 ملین سے بڑھا کر 500 ملین روپے کر دی گئی۔ وزیر اعلیٰ سندھ کا آئندہ مالی سال کے بجٹ میں کراچی کے لیے میگا پروجیکٹس کا اعلان۔ KMC فائر بریگیڈ اپ گریڈیشن کے لیے 7.69 ارب روپے مختص۔ لیاری ٹرانسفارمیشن پیکج کے لیے 5 ارب روپے کی تجویز۔ کراچی کی اندرونی سڑکوں کی بحالی کے لیے 5.53 ارب روپے رکھے گئے ہیں۔ کراچی ٹریفک کوریڈور امپروومنٹ پروگرام کے لیے 4.17 ارب روپے مختص۔ کراچی سینٹرل کی 5 ٹاؤن کمیٹیوں کے لیے 3.18 ارب روپے تجویز۔ گریٹر کراچی سیوریج پلان S3 پر 32 ارب روپے سے زائد لاگت سے کام جاری ہے۔ سندھ اسمبلی بجٹ اجلاس میں اپوزیشن کا شدید احتجاج۔ بجٹ تقریر کچھ دیر کے لیے التوا کا شکار رہی۔ اپوزیشن ارکان کی ایوان میں پلے کارڈز اٹھا کر نعرے بازی۔ اپوزیشن لیڈر علی خورشیدی نے کہا بجٹ پر اپوزیشن کو اعتماد میں نہیں لیا گیا، یہ جمہوری عاملیت ہے۔ اپوزیشن نے احتجاجاً ایوان سے واک آؤٹ کر دیا۔ ایسے بجٹ کو کہ جس میں پوری شہری سندھ کی جو نمائندگی ہے اس کو آن بورڈ ہی نہیں لیا گیا ہے۔ پھر ایک گزارش ہے، ایک اسمبلی کا ماحول ہوتا ہے، پری بجٹ ہوتی ہیں، دیگر چیزیں ہوتی ہیں، سب کچھ بائی پاس۔ بھائی آپ کے پاس میجورٹی ہے، ہم مانتے ہیں، مگر اس ملک میں، اس صوبے میں جمہوریت ہے، جمہوری روایتوں کو تو پاس کیا جائے۔ بھائی اگر ٹریجری بینچز ہیں تو اپوزیشن کی بھی بینچز ہیں، اپوزیشن کے نمائندے بھی عوام کے نمائندے ہوتے ہیں، مگر اگر نہیں سننے کی پالیسی ہے تو پھر ایسے ہی چلاتے رہیں جناب۔ آپ کے پاس اکثریت ہے، آپ جو چاہے کر سکتے ہیں، آپ کریں، پھر آپ جو کریں، پھر ہمارا جو دل ہے ہم وہ کریں گے۔ اور بلوچستان کے بجٹ کی بات کریں تو وزیر خزانہ شعیب نوشیروانی نے بلوچستان کا 1089 ارب روپے کا آئندہ مالی سال کا ٹیکس فری بجٹ پیش کر دیا۔ وفاق کی طرز پر بلوچستان میں بھی تنخواہوں اور پینشن میں 7% اضافہ۔ بلوچستان کی کل آمدن کا تخمینہ 1134 ارب روپے سے زائد لگایا گیا۔ تعلیم کے لیے 157 ارب 28 کروڑ، صحت کے لیے 73 ارب 99 کروڑ روپے مختص۔ امن و امان کے لیے 107 ارب 92 کروڑ روپے رکھے گئے۔ فورن فنڈڈ پروجیکٹس کے لیے 65.34 ارب روپے تجویز۔ کھیل اور تفریحی سرگرمیوں کے لیے 8 ارب 54 کروڑ روپے مختص۔ سماجی تحفظ کے لیے 15 ارب 13 کروڑ روپے رکھے گئے۔ وفاقی ترقیاتی منصوبوں کے لیے 44.56 ارب روپے مختص۔ صوبائی PSDP کا حجم 206.61 ارب روپے مقرر۔ جاری اخراجات کے لیے 797 ارب 82 کروڑ روپے رکھے گئے۔ واپس آئیں گے اس بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے۔ ویلکم بیک ناظرین، پاکستان سے اپنا نظریاتی اور فکری رشتہ برقرار رکھتے ہوئے پرامن رہیں، دھرنوں کو ختم کر کے بامقصد مذاکرات کریں۔ نواز شریف کی قیادت میں ایک اعلیٰ سطحی اجلاس لاہور میں منعقد ہوا، جس میں آزاد جموں کشمیر کی سیاسی اور انتظامی صورتحال پر تفصیلی غور کیا گیا۔ نواز شریف نے کہا کہ مسلم لیگ نون مسئلہ کشمیر کے حوالے سے ایک واضح موقف رکھتی ہے۔ جموں کشمیر کے عوام کو اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حق خود ارادیت ملنا چاہیے۔ نون لیگ نے ہمیشہ آزاد جموں کشمیر کے عوام کو آئینی اور بنیادی حقوق اور تعمیر و ترقی کے حوالے سے ترجیح دی ہے۔ انہوں نے اپیل کی ہے کہ جموں کشمیر کے عوام پاکستان سے اپنا نظریاتی اور فکری رشتہ برقرار رکھتے ہوئے پرامن رہیں، دھرنوں کو ختم کر کے بامقصد مذاکرات کریں۔
اور بات کریں ایران امریکہ معاہدے میں پاکستان میزبان ہے. میزبانی کی تفصیلات سے وزیر اطلاعات عطا تارڑ آگاہ کریں گے. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا کہنا ہے صومالیہ بحری قزاقوں میں پھنسے 10 پاکستانیوں کی رہائی کے لیے کام کر رہے ہیں. صحافی نے سوال کیا بلاول بھٹو بجٹ سیشن میں نہیں جا رہے تھے تو آپ بنانے گئے, اب وہ بجٹ تقریر نہیں کر رہے, کب بنانے جا رہے ہیں؟ محسن نقوی نے جواب دیا مجھے نہیں معلوم, بلاول ناراض ہے, میں آپ سے سن رہا ہوں. تو کس طرح کی میزبانی تو ہونی تو پاکستان ہی میں ہے, لیکن پاکستانی سفارتخانے یا ان کے دارا صاحب پوری ڈیٹیل بتائیں گے آپ کو, ان سے لے لیں, ان کے پاس ساری ڈیٹیل ہے. صومالیہ میں 10 پاکستانی جو ہے لگیں گے اس پہ لگیں گے. سر دوسرا بلاول بھٹو زرداری کو آپ نے بجٹ سیشن اٹینڈ کرنے کے لیے تو آپ راضی کر کے لے گئے تھے, تو ابھی وہ اسپیچ نہیں کر رہے, تو ابھی دوبارہ راضی کرنے کے لیے آپ کب جائیں گے؟ ناظرین خبریں اور بھی ہیں, شامل کریں گے اس ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. بریک کے بعد آپ کو بتائیں دوہرے قتل کیس میں ملزم مقدمے کے 41 سال بعد لاہور ہائی کورٹ سے باعزت بری کر دیا گیا. لاہور ہائی کورٹ نے 1985 کے قتل مقدمے میں ملزم تاج الدین کی سزا کے خلاف اپیل منظور کر لی اور جیل میں قید ملزم کی فوری رہائی کے احکامات جاری کر دیے. ٹرائل کورٹ نے 2017 میں ملزم تاج الدین کو عمر قید کی سزا سنائی تھی. لاہور ہائی کورٹ نے ٹرائل کورٹ کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا. عدالت نے 14 صفحات کا فیصلہ عدالتی نظیر قرار دیا. فیصلے کے مطابق استغاثہ جرم ثابت کرنے اور میڈیکل شواہد پیش کرنے میں ناکام رہا. فیفا ورلڈ کپ کے 7ویں دن بھی 4 میچز کھیلے جائیں گے. پہلے میچ میں رات 10 بجے رونالڈو کی پرتگال کی ٹیم کانگو کا سامنا کرے گی. رات 1 بجے انگلینڈ کا مقابلہ کروشیا سے ہوگا. رات 4 بجے گروپ ایل میں گانا اور پاناما کی ٹیمیں مد مقابل ہوں گی, جبکہ آخری میچ میں صبح 7 بجے ازبکستان اور کولمبیا کی ٹیمیں ایک دوسرے کا مقابلہ کریں گی. ناظرین اسی کے ساتھ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہے. مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے نیو نیوز.